فوجی کمان کی علامتی چھڑی کو کمان کین یا ملاقہ کین کہا جاتا ہے۔ مختلف مواقعوں پر کمان کین ساتھ رکھنے کا ایک مخصوص انداز ہوتا ہے۔ یہ مخصوص چھڑی شمالی علاقہ جات میں پائی جانے والی انتہائی اہم لکڑی ملاقہ سے بنائی جاتی ہے۔ خاص مواقعوں پر آرمی چیف اور کمانڈرز کے لیے کمان کین ساتھ رکھنا لازمی ہے۔ قومی پرچم کی سلامی، گارڈ آف آنر، پریڈ کا معائنہ، چیف آف آرمی اسٹاف کی صدر مملکت سے ملاقات، وزیر اعظم یا اہم سیاسی شخصیات سے ملاقات کے وقت کمان کین باہر رکھی جاتی ہے۔ آرمی چیف اگر اپنے دفتر میں کسی سے ملاقات کریں تو کمان کین سائٹ پر رکھ دی جاتی ہے۔ ملاقہ کین آرمی چیف، کور کمانڈرز اور جنرل آفیسرز، کمانڈرز، بریگیڈ کمانڈز اور کمانڈنگ آفیسرز کے یونیفارم کا لازمی حصہ تصور کی جاتی ہے۔